ٹیبل ٹروٹ میں محمد اصغر جن کا تعلق پی آئی سے اور بابر سہیل جن کا تعلق ریلوے سے. مقابلہ شروع ہوا. بابر سہیل جنہوں نے یلو رنگ کا ریبن باندھا ہے اور محمد اصغر جنہوں نے سرخ رنگ کا ریبن باندھا ہے. مقابلہ بڑے اچھے انداز سے شروع ہوا. دونوں کھلاڑیوں کا بھرپور حملہ اور شائقین کی داد. دونوں ہی بڑے منجھے ہوئے کھلاڑی ہیں. بابر سہیل پنجاب میں بڑی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر چکے ہیں. محمد اصغر اور بابر سہیل. محمد اصغر نے پنچ کا اٹیک کیا. ریفری نے دونوں کھلاڑیوں کو روکا اور دوبارہ مقابلے کے لیے کہا. بابر سہیل کی مائے گیری اور مواشی گیری کا کمبینیشن. مواشی گیری. مواشی گیری. بابر آپ ہمیں بتائیں گے بابر سہیل کے بارے میں. بابر سہیل کافی مجھے ہوئے کھلاڑی ہیں اور اس سے پہلے کافی مقابلے جیت چکے ہیں اور اسی کی بنا پر وہ اسی تجربے کی بنا پر نا اپنے مد مقابل پر کافی حاوی ہیں اور ان کی کک میں کافی فورس بھی ہے. یہ ریلوے کے بابر جو ہیں یہ پنجاب چیمپئن بھی ہیں. مائی گیری بابر سہیل کی. بابر سہیل اور محمد اصغر. محمد اصغر اس موقع کی تلاش میں کہ کوئی جگہ ملے, کوئی گیپ ملے تو میں پوائنٹ حاصل کروں, مگر ابھی تک اس میں کامیاب نہیں ہوئے. بہت ہی اچھا پنچ محمد اصغر کا. محمد اصغر جنہوں نے سرخ رنگ کا ریبن باندھا. شائقین کی ایک بہت بڑی تعداد اس وقت بیٹ انسٹیٹیوٹ میں موجود ہے. شائقین کا جوش و خروش کھیل میں اور گرم جوشی پیدا کر رہا ہے. شمی اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بابر سہیل جو ریلوے کے ہیں یہ پنجاب کے کافی پسندیدہ کھلاڑی ہیں اور ان کی فائٹ دیکھ لی گئی. کافی شائقین یہاں موجود ہیں اور دل کھول کر داد دے رہے ہیں. بابر سہیل اور محمد اصغر. بابر سہیل کی مواشی گیری. محمد اصغر نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو بلاک کیا اور مائی گیری سے اٹیک کیا. مائی گیری اور پنچ. مائی گیری. کھلاڑیوں کو داد دینے کے لیے موجود ہیں. بابر سہیل اور یہ مقابلہ بابر سہیل نے جیت لیا.